अल्लाह या अल्लाह, रहमत पे तेरी है आसरा, तुझ पे भरोसा है रब मेरा, रहमत पे तेरी है आसरा, तुझ पे भरोसा है रब मेरा, हो जाए मुश्किल आसान सब, चाहे जो तू मेरे खुदा, चाहे जो तू मेरे खुदा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, रहमत पे तेरी है आसरा, तुझ पे भरोसा है रब मेरा, रहमत पे तेरी है आसरा, तुझ पे भरोसा है रब मेरा, हो जाए मुश्किल आसान सब, चाहे जो तू अंडे गरम अंडे खुदा, अंडे गरम अंडे। चाहे जो तू बड़े भाई मेरे खुदा। हजरत रोड पार करा देंगे। अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, माशाल्लाह रोड पार करा। अल्लाह। प्यारे भाई माशाल्लाह बहुत अच्छा रोड पार करा दिया माशाल्लाह। नाम तो बता दें कहाँ ले आए मुझे प्यारे भाई, कहाँ ले आए नाम तो बता दें प्यारे भाई। माशाल्लाह दो भाइयों ने रोड पार करा दिया, नाम नहीं बता के गए। कहाँ चले गए? अरे प्यारे भाई पता नहीं कहाँ चले गए, नाम नहीं बताया। अब्दुल भाई जा रहे हैं नाम तो बताते हैं। देंगे। अच्छा लिंक देंगे। अरे चले गए, नाम नहीं बता के कहाँ छोड़ गए मुझे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दो प्यारे इस्लामी भाई मुझे छोड़ गए, नाम भी नहीं बताया, पता नहीं कहाँ चले गए। अच्छा जी आपका नाम? मेरा नाम अब्दुल हबीब है और ये दो भी भाई इधर ही हैं। इधर इधर आना बेटा, इधर आना, इधर आओ, इधर ही है, इधर आ रहे, इधर आ रहे। कैसे ठीक हैं? ठीक है आप लोग? अच्छा ये बोल नहीं सकते और ये देख नहीं सकते। अच्छा फैजान भाई ज़रा आइए भाई, ये थोड़ा मामला आपने हल करना पड़ेगा, ये इनको इशारों की ज़बान में कुछ बात करनी पड़ेगी। हमारी मजलिस खुसूसी इस्लाम है कि इस्लाम में आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैजान भाई कैसे हैं? ठीक है। अच्छा ये भाई तालिबान देख नहीं सकते और ये अंडे लेकर आए हैं और ये दो इनको रोड पार करा रहे थे। ज़रा इनसे पूछे कि ये कौन है, क्या कर रहे हैं? आपने यहाँ रोड पर हम होटल पे, चाय के होटल पे बैठे हुए थे तो हमने देखा है कि एक नाबीना इस्लाम पे आए हैं और गाड़ी इनको रोड पार करना है तो हमने इनको रोड पार करवा दिया। अच्छा माशाल्लाह, ये तो बड़ी नेकी का काम है, लेकिन ये आपका जहन कैसे बना, आपने क्यों इनको रोड पार कराया? अल्हम्दुलिल्लाह हम दावत इस्लामी के हफ्ता रिश्तों में शिरकत करते हैं, मदनी मुज़ाकरे में शिरकत करते हैं मेरी सुन्नत की, और एक हदीस मुबारक भी हमने वहाँ सुनी कि नाबीना को जो 40 कदम चलाता है तो उसको, उसके चेहरे को जहन्नम की आग नहीं छुएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो माशाल्लाह इन्होंने ये इस नीयत के साथ ये किया। देखिए ये प्यारे भाई कितने अच्छे दो भाई हैं जो बोल नहीं सकते मगर उन्होंने आपको रोड पार कराया और ये फजीलत हासिल की। आप इनके लिए दुआ भी कर दें, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। माशाल्लाह अल्लाह पाक इन्हें मदीना दिखाए। आमीन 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 माशाल्लाह। अच्छा अब्दुल हबीब भाई बड़ा मुझे शौक था आपसे मिलने का, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। बड़ी खुशी हुई इन्होंने यहाँ तक छोड़ा मुझे। चले माशाल्लाह। अब ये बताएं इसमें है क्या, क्या बेच रहे हैं आप? अंडे बेच रहा हूँ, गरम अंडे होते हैं ना अब्दुल हबीब भाई। हाँ हाँ वो बेचता हूँ। कितने का एक देते हैं? ये 35 रुपए का एक देता हूँ, 70 के दो। 70 के दो। अच्छा ये कितने अंडे इसमें? इसमें अंडे बचे 6-7 होंगे तकरीबन। अरे वाह 6-7 अंडे हैं जी। हाँ यार वाकई अंडे हैं। कितने का एक बताया? 35 रुपए का। तो मैं ले लूँ, ये खरीद लूँ? मैं खरीद लूँ या मुझे दे देंगे? जी जी बिल्कुल। 7 अंडे, चलो 7 अंडों के पैसे अभी देते हैं आपको, ये आप मुझे दे दें। ये ऐसा करें फैजान भाई, सब बच्चों को एक एक अंडा दे दें, एक मेरे लिए भी रखें। ये मुझे बताएं कि ये आपके जहन में ख्याल कैसे आया कि जो है वो अंडे बेच रहे हैं? नॉर्मली लोग नाबीना हो जाते हैं तो वो
ہاتھ پھیلانا شروع کر دیتے ہیں, مدد مانگنا شروع کر دیتے ہیں, تو اس کی کیا وجہ بنی؟ عبدالحبیب بھائی میرا جو ہے وہ یہی ہے کہ شروع سے ذہن یہی ہے کہ میں جو ہوں اپنے ہاتھ سے کما کے کھانے کا میرا ذہن بنا ہوا ہے. ماں باپ کی بھی والدین کی بھی تربیت یہی ہے, اور میں مدنی ماحول سے بھی وابستہ ہوں, اجتماعات میں آنا جانا ہوتا ہے. ارے واہ. تو وہاں سے بھی یہی ذہن ملا ہے کہ جو ہے وہ خود کما کے کھانا ہے, مانگ کے نہیں کھانا. اسی حوالے سے ایک حدیث پاک بھی ہے عبدالحبیب بھائی جی کہ جس شخص نے جو ہے وہ مال بڑھانے کے لیے مانگا, اس نے جو ہے وہ انگارہ مانگا, اب چاہے زیادہ کرے یا کم. چلیں جناب, یہ بہت زبردست تربیت ہے. ناظرین, میں ایک سلسلہ میں نے کیا الحمدللہ مدنی چینل پر, بہت سارے ناظرین امید ہے دیکھا ہوگا کہ جس میں ہم نے ہمدردی سلسلے میں بہت سارے اس طرح کے اسپیشل اسلامی بھائیوں کے ہم گھر پر گئے, اور میں نے دیکھا کہ کسی کے پیر نہیں تھے, کسی کی آنکھیں نہیں تھیں, کوئی کس طرح کی پرابلم میں تھا, لیکن وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے, وہ جا کے اپنا کاروبار کرتے تھے. میں نے آلو کی ریڑھی لگاتے ہوئے بھی لوگوں کو دیکھا, رکشہ چلاتے ہوئے دیکھا, ذرا کیا کہتے ہیں اس کو, لیڈیز کپڑوں کا کام کرتے ہوئے دیکھا. مگر الحمدللہ دعوت اسلامی کے دینی ماحول کی برکت سے کسی کے آگے انہوں نے ہاتھ نہیں پھیلایا. تو جناب یہ آپ کے انڈے کے بھی پیسے ہیں اور یہ آپ رکھیے گا. لیکن یہاں میں ایک اور بات, میں 2-3 باتیں عرض کروں گا انشاءاللہ, کہ ایک ہمارا بڑا مسئلہ کیا ہے کہ ہم جب کسی غریب سے فروٹ لینے جاتے ہیں, سبزی لینے جاتے ہیں, اب اس سے اتنے پیسے کم کرواتے ہیں کہ جناب اور کم کر دو, اور کم کر دو. حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ تھوڑے سے پیسے ہمیں شاید کوئی اثر نہیں ڈالیں گے, لیکن اس بیچارے کے گھر میں ایک اچھی رقم پہنچ جائے گی. اور یہی فروٹ والے سے, سبزی والے سے, یا کسی غریب آدمی سے پیسے کم کروانے والا کسی مہنگے ریسٹورنٹ میں کھائے گا تو وہاں تو کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں ملتا, وہ 5,000 روپے کا کھانا کھا لے گا لیکن غریب کے 50 روپے کم کروائے گا. ایسے نہ کیا کرو. اس طرح کے مجبور لوگوں سے اچھے داموں میں, ان کے من پسند داموں میں چیزیں خرید لیا کریں. ان کی خودداری کی انہیں شاباش دیں کہ یہ ہاتھ نہیں پھیلا رہے, یہ اپنی روزی محنت کر کے کما رہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس طرح کے لوگ کس طرح کماتے ہیں, ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور یہاں یہ بات بھی سیکھنے کو ملی کہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا یہ شریعت کو پسند نہیں ہے. میں حدیث پاک آپ کو سناتا ہوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو شخص مال بڑھانے کے لیے بھیک مانگے تو وہ انگارہ مانگتا ہے, اب چاہے کم کرے یا زیادہ. یعنی دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کو انگارہ ہاتھ میں لینے کا فرمایا گیا. تو اللہ کرے کہ ہمیں اس سے سبق حاصل ہو, اور انشاءاللہ ہمارے بھائی کو اللہ سلامت رکھے, خوش رکھے. ان کو کیا تحفہ دیں گے فیضان بھائی؟ یہ آپ کے لیے بڑا شاندار تحفہ ہے کہ آپ انشاءاللہ کنز العرفان ما افہام القرآن بریل لینگویج میں جزاک اللہ, جزاک اللہ, پڑھیں گے نا انشاءاللہ. جی عبدالحبیب بھائی بہت خوشی ہوئی, یقین کریں اب انڈوں کے ساتھ ساتھ آپ نے, میں بریل میں بھی قرآن پڑھ سکوں گا انشاءاللہ. بہت خوشی ہوئی. اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کو خوش رکھے. اچھا اب جی یہ چلیں, جو خصوصی اسلام میں دوسرے بھی ہیں ان کو بھی تحفہ دیں گے. دیکھیں یہ دینی ماحول کی برکت ہے کہ یہ ان کو ہاتھ پکڑ کے انہوں نے روڈ کراس کرایا. ہمیں بھی اگر کوئی ایسا نابینا مل جائے, ایسا کوئی اسلامی بھائی ملے تو ہمیں اس کا ہاتھ بٹانا چاہیے, اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اچھا جناب, اب آپ کو تحفہ بھی مل گیا, یہ تو یہاں آپ کو چھوڑ گئے, اب میں کہیں آپ کو چھوڑ دوں؟ حبیب بھائی اب تو یہی گزارش ہے کہ مجھے مدینے چھوڑ دیں. اب مجھے جو ہے نا قرآن کا بھی آپ نے تحفہ دے دیا, اور اب مجھے مدینے جانا ہے. وہ ایک شعر ہے نا کہ کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, طیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں, طیبہ کے راستے میں. اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد. میٹھا مدینہ دور ہے, جانا بھی ضرور ہے, طیبہ بڑی دور, آقا طیبہ
کو بلائیں گے ہم بھی مدینے جائیں گے جب وہ کو بلائیں گے ہم بھی مدینے جائیں گے رو رو حال سنائیں گے اور مل کر سب یہ سنائیں گے طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد انشاءاللہ آقا بلائیں گے تو آپ بھی جائیں گے ہم بھی جائیں گے انشاءاللہ آپ دعا کریں ہم ساتھ مدینے جائیں گے آئیے چلتے ہیں بارگاہ امیر اہل سنت میں لاڑکانہ والوں دیکھو امیر اہل سنت کیا فرما رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت خلیج میں کسی کے گھر میں آج حاضری تھی میری اور شب معراج ہمارے یہاں ہے۔ ہم مدنی چینل پر ذہنی آزمائش کا سلسلہ دیکھ رہے تھے اور نابینا کا بھی یہ سارا منظر دیکھا ہم نے، تو صاحب خانہ جو تھے ان کو بڑے متاثر ہوئے اور انہوں نے فرمایا کہ انشاءاللہ میں ان کو عمرے کا ٹکٹ پیش کرتا ہوں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں میری طرف نہیں، الیاس قادری کی طرف سے ہمارے نابینا اسلامی بھائی کو عمرے کا ٹکٹ پیش کیا جائے گا انشاءاللہ الکریم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ جب بھی مدینہ شریف کی حاضری ہو مجھ گناہگار کا سلام ضرور عرض کیجیے گا۔ آقا کی بارگاہ میں شیخین کریم ہیں سیدنا امیر حمزہ سیدنا عثمان غنی جہاں جہاں جائیں بے حساب مغفرت کی دعا بھی کیجیے گا، میری بھی حاضری کے لیے دعا کیجیے گا۔ کیا بات صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد میٹھا مدینہ دور ہے جانا بھی ضرور ہے طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد جب بھی قافلہ دیکھو کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے پھوٹ پھوٹ کے دل روتا ہے مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے جب بھی قافلہ دیکھو کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے پھوٹ پھوٹ کے دل روتا ہے مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے میرے دل کو پل پر بے چین ذرا نہ آتا ہے رخ طیبہ کی جانب کر کے بس یہ کہتا جاتا ہے طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ میں گناہگار تھا، میرے مرشد کے صدقے آقا نے سن لی میری۔ تیری قسمت پہ رشک آ رہا ہے کہ مدینے کو تو جا رہا ہے۔ ذرا سوچیں پیارے اسلامی بھائیوں، آج تک ذہنی آزمائش کے سلسلے میں ایسا تو ضرور ہوا کہ کسی کے لیے اعلان آیا کہ اس کو عمرے کے ٹکٹ پہ بھیج دیا جائے، مگر اس اسلامی بھائی کی قسمت کیسی ہے
کہ शब महराज है बैरून मुल्क में, और अमीर अहले सुन्नत ने शब महराज इनके लिए उम्रे का ऐलान कर दिया, मदीने का ऐलान कर दिया। यानी इनको गोया ये कह रहे थे ना कि मेरी महराज हो जाएगी, महराज के सदके। तो वाकई जब बुलाया आका ने खुद ही इंतजाम हो गए। ये शेर हम कई बार कहते हैं और आज हमारे सामने फिर हकीकत हुआ। कहाँ की दौलत कसम खुदा की गए हकीकत सब की दौलत कसम खुदा की है ये हकीकत जिसे बुलाया है मुस्तफा ने वो भी मदीने को जा इंशाअल्लाह आप भी जितने इस्लामी भाई हैं आंसू बहाते रहिएगा, आका को पुकारते रहिएगा, दुरूद पढ़ते रहिएगा, हम पर भी करम होगा। वो बड़े करीम हैं, वो बड़े शफीक हैं, हमें नहीं पता कब कैसे बुलावा आ जाए। इस इस्लामी भाई के लिए एक और जगह से भी मुझे टिकट के लिए कहा गया है। अब हम इस पर मशवरा करेंगे कि इनके साथ चाहे किसी ना किसी को भेजना होगा, तो मजलिस तय करेगी कि कौन इनकी खिदमत के लिए साथ जाएँ ताकि मजीद इनके लिए भी आसानी हो। तो ये है बुलावे की बातें। अल्लाह हम सबको मदीने की हाज़िरी अता फरमाए। इंशाअल्लाह हमारे लिए भी इसी तरह अल्लाह ने चाहा बुलावा आएगा, आका की तरफ से इशारे होंगे तो हम भी मदीने जाएंगे। माशाअल्लाह बहुत बहुत मुबारक। मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात, मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बहुत बहुत मुबारक हो आपको अब्दुल हबीब इंशाअल्लाह। भाई मुझे जो है वो मेरी माँ ने जो है वो हमेशा सपोर्ट किया है और मेरे वालिदैन ने सपोर्ट किया बस है। ये अगर माँ मैं की जो दुआएं कुछ मिली हैं मैं- आपको माशाअल्लाह। तो मैं अपनी माँ को ही ले जाना चाहूँगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जरूर जाएंगे, चले लेके जाएं, चले माशाअल्लाह। ये है आपकी दावत इस्लामी, दिलों में इश्क़ मदीना की शमा को रोशन करती है। जो लोग लंदन और पेरिस के ख्वाब देखते हैं उन्हें मदीने का रास्ता दिखाती है। देखे ना कितनी आंखें अश्कबार हैं, कहाँ कोई रोता है जन्नत की खातिर, रुलाती है आशिक को याद मदीना।